बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ टॉक में मैं हूं आपके साथ, आपकी मेज़बान फ़लक कादिर। आपका प्रोग्राम में वार्म वेलकम करती हूं। नाज़रीन, आज भी आपको इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करेंगे पूरी। और दूसरी जानिब जो है बारिशें हो रही हैं, पर इन बारिशों में अपना ख़याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि डिफरेंट तरह की जो बीमारियां हैं वो इन्हीं बारिशों की वजह से, मतलब बारिशों की वजह से तो नहीं, पर पानी जो हमारा स्टेगनेंट होता है उसकी वजह से डिफरेंट तरह की जो बीमारियां हैं वो जन्म लेती हैं, जैसे कि डेंगू है, मलेरिया है, टाइफाइड है, और डिफरेंट तरह के जो गैस्ट्रिक इश्यूज़ होते हैं वो भी मतलब बारिश के बाद होना शुरू हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि एक तो पानी सीवरेज का सिस्टम हमारे यहाँ सिस्टम सही नहीं है, और दूसरा जो है मच्छर जो हैं वो गंदगी की वजह से पैदा होते हैं, और मच्छरों की वजह से आपको पता है बहुत सारी बीमारियाँ भी फैलती हैं। दूसरी जानिब ईसा लेबॉर्ट्री के दो एक्सपर्ट्स भी हमारे साथ मौजूद हैं जो हमें बताएंगे कि कोविड-19 की जो पीक है वो कहाँ तक पहुँची है, और दूसरा जो है वो हमें ये भी बताएंगे कि लैब्स का क्या रोल है, और इस पैंडमिक के बाद अब दूसरी एक स्पेल आने वाला है, बारिश के बाद की जो बीमारियां हैं उसमें कौन कौन सी लैब्स इंपॉर्टेंट होती हैं। हमारे साथ सिकंदर साहब मौजूद हैं, और उसके साथ साथ हमारे डॉक्टर फ़राह मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम बोथ ऑफ़ यू, वार्म वेलकम इन माय प्रोग्राम। डॉक्टर फ़राह जो हैं वो सोनोलॉजिस्ट हैं, और सर जो हैं वो GM है रेडियोलॉजी ईसा लेबॉर्ट्री में। सर, आपसे स्टार्ट करूँगी मैं। सबसे पहले मैं आपसे यही पूछूंगी कि जो कोविड है इसका पीक जो है वो थोड़ा नीचे जा रहा है, और दूसरा आप लोग लैब्स की सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहे हैं लोगों को, शहरियों को, तो इसमें क्या कमी आई है? देखिए, कोविड हमारे यहाँ स्टार्ट हुआ है मार्च से, तो मई और जून बहुत पीक पर रहा, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि नंबर ऑफ पेशेंट बहुत कम हुए। हमारी सर्विसेज इस लैब की ये रही हैं कि कोविड-19 के लिए जो सैंपल्स लेने होते थे, ना सिर्फ ये कि हम लैब में ले रहे हैं, बल्कि हम पेशेंट्स के घर पे जाकर भी सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं, ताकि पेशेंट को हम फैसिलिटेट कर सकें। अगर कोई क्वारंटाइन में है और वो हमें रिक्वेस्ट करता है तो हमारी टीम जाती है, और पूरे कराची में हमारी टीम है, डिफरेंट सेंटर्स हैं हमारे, तो टीम वहाँ जाकर और सैंपल कलेक्ट कर लेती है। आपका ये सवाल कि कोविड अब कम हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल कम हुए हैं पेशेंट्स, और अल्लाह करे ख़त्म हो जाए हमारी कंट्री से, तो कम तो ज़रूर हुए हैं। और चूँकि जो इफ़ेक्टेड लोग थे वो माशाल्लाह से ठीक हो गए। दूसरी कंट्रीज़ में, यूरोप कंट्रीज़ में और अमेरिका, चाइना वगैरह में ये था कि जो डेथ्स हुई हैं ज़्यादा, जो हमारी स्टडीज़ हैं, वो उन पेशेंट्स को हुई हैं या उन लोगों की हुई हैं जो ओल्ड एज थे, अबाउ 50, 55, 60, और जो पहले से अगर कोई डिजीज़ में हैं, जैसे हार्ट पेशेंट हैं, डायबिटिक हैं, हाइपरटेंसिव हैं, उनको ज़्यादा इफ़ेक्ट रहा है। हमारे यहाँ हुई हैं इमरजेंसीज़, कैजुअल्टीज़ हुई हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि बहुत कम हुई, और जितना हमारे एक्सपर्ट्स इसको समझ रहे थे, अंडरस्टैंड कर रहे थे कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगी, इतनी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। डॉक्टर फ़राह, वार्म वेलकम। एंड अगेन मैं आपसे कहूँगी, यू आर अ सोनोलॉजिस्ट, और कोविड-19 के अंदर सोनोलॉजी का क्या किरदार है? एक्स-रे, CT स्कैन, MRI और ये सारी चीज़ें जो हैं वो मतलब काफ़ी हेल्पफुल रही थी, क्योंकि PCR में भी वही बात है कि कभी कभी हमारा डायग्नोस नहीं हो पाता, पर एक्स-रे एंड CT स्कैन दे कैन गिव अ गुड रिजल्ट फॉर अस। तो क्या मतलब इसमें बताएंगे आपके क्या एक्सपीरियंस रहा पैंडमिक में, और अभी कोविड के अंदर इसका क्या रोल है? जी, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर इनविटेशन कि जी आपने बुलाया हमें यहाँ पर। जहाँ तक हम बात करते हैं कोविड के हवाले से, तो कोविड की इनिशियल जो हम डायग्नोसिस कर रहे होते हैं वो तो PCR की बेसिस पर हो रही होती है, जहाँ पर RNA की रेप्लिकेशन हम देखते हैं। लेकिन कोई भी शख्स जो कोविड में मुब्तला है या कोविड पॉजिटिव है, ज़रूरी नहीं कि वो किसी सिवियरिटी पे जाए या कॉम्प्लिकेशन में जाए। उसकी सिवियरिटी या कॉम्प्लिकेशन बकाया मज़ीद टेस्टों के ज़रिए की जाती है। ठीक है, कोई वो शख्स जो बिल्कुल एसिम्प्टोमेटिक है लेकिन कोविड पॉजिटिव है, PCR उसका पॉजिटिव आएगा। लेकिन वो शख्स जो शदीद कॉम्प्लिकेशंस में मुब्तला है कि उसके लंग्स कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, उसका भी PCR पॉजिटिव है। फ़र्क कहाँ पर आ जाएगा? बाकी इन्वेस्टिगेशंस के थ्रू। बाकी इन्वेस्टिगेशंस जिसमें चेस्ट एक्सरे बहुत ज़्यादा मायने रखता है। सबसे पहले चेस्ट एक्सरे क्यों? क्योंकि ये जो बीमारी है ये फेफड़ों तक पहुंचती है। ठीक है, सांस की नाली से मुंह के ज़रिए ये फेफड़ों तक पहुंचती है, और उसके बाद मल्टी ऑर्गन उससे फेल्योर में जा सकता है। अच्छा, चेस्ट एक्सरे में चेंजेस नज़र आ रही होती हैं। सिमिलरली कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो एक्सरेज नहीं करवा सकते, क्योंकि एक्सरे की अपनी लिमिटेशन हो जाती है। ठीक है, ये एक वो मोडालिटी है कि जिसको हर पेशेंट पे हर वक्त बार बार यूज़ नहीं किया जा सकता। डॉक्टर फ़राह, आपने जैसे बताया मल्टी ऑर्गन फेलियर, इसमें आपका किडनीज भी आता है और हार्ट भी आता है। तो व्हाट्स द रीज़न, व्हाट आर द रीजंस कि इसमें आपका मल्टी ऑर्गन फेलियर होता है? क्योंकि लंग्स का तो समझ आ रहा है कि आपका कोविड हुआ तो फिर निमोनिया हुआ तो फिर ARDS हुआ तो डैमेज हुआ, बट किडनी एंड हार्ट पर किस तरह इम्पैक्ट आ रहा है?
देखिए जैसे जैसे वायरस का लोड बढ़ना शुरू होता है बॉडी में, पहले तो वो लिमिटेड रहता है. कई बीमारियां आप देख लें, लाइक आप खुदा न खास्ता कैंसर को ले लें कि किसी एक जगह पे डेवलप होता है, लेकिन अगर वो ट्रीट नहीं हुआ पूरी बॉडी में स्प्रेड हो जाता है. सिमिलरली ये भी वायरस ऐसा है कि अगर इसको कंट्रोल नहीं किया गया या बॉडी की इम्यूनिटी कम है, ठीक है. नंबर 2, कोमॉर्बिड्स पहले से मौजूद हैं, और दूसरी ऐसी कंडीशंस हैं कि पहले से कॉम्प्रोमाइज़ किडनी है या पहले से कॉम्प्रोमाइज्ड हार्ट है, तो उन लोगों में ये वायरस फ़ौरन से उन एरियाज़ में ट्रांसमिट हो सकता है और उन एरियाज़ को भी फेलियर में डाल सकता है. ओके, दैट्स गुड. अच्छा, दूसरा भी ये भी होता है कि हार्ट का जो प्रॉब्लम आ रहा होता है वो इस वजह से भी हो रहा होता है कि हमारे पास जो ब्लड होता है, ब्लड क्लोटिंग जो होती है, वहाँ पे आपके पास उसका PTINR की जो टाइमिंग्स होती है वो इन्हांस हो जाती है, और आपके हार्ट में फिर हम क्या कहते हैं, थिनर्स देते हैं ताकि हार्ट फेलियर की तरफ ना चला जाए. इस वजह से भी मेरे ख्याल से जो हार्ट का इशू होता है वो इस वजह से भी होता है. अच्छा सर, आप ज़रा बताइएगा कि जो कोविड के PCR, एंटीबॉडीज़ और डिफरेंट तरह की जो और लैब्स थी जो मतलब इनिशियली हमारे यहाँ पर डायग्नोस हुई थी कि PCR कराना है, एंटीबॉडीज़ कराना है, तो वो किस अभी भी क्या मतलब, अभी तो सिवियरिटी बहुत कम हो गई, पेंडेमिक भी अब थोड़ा ख़त्म होने की तरफ है, तो अब क्या लोगों को एंटीबॉडीज़ करवाना चाहिए जिन लोगों को लाइक एसिम्टोमेटिक रहे या जिनको जो है वो बिल्कुल सिम्टम्स नहीं आए, क्या करना चाहिए? देखिए, एंटीबॉडीज़ कराना चाहिए नहीं, तो डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन पे या डॉक्टर क्या एडवाइस करते हैं. लेकिन अगर करवा लेते हैं तो एंटीबॉडी कराने से ये होता है कि पता चल जाता है कि कोविड होके चला गया. अगर पॉजिटिव आ रहा है तो होके चला गया, आप सेफ़ हैं. नेगेटिव आता है, देन अगेन आप सेफ़ हैं. एहतियात करें, SOPs पे अमल करें. तो एंटीबॉडी कराने से कोई हर्ज नहीं है. नहीं, हर्ज या ना हर्ज की मैं बात नहीं कर रही, मैं सिर्फ ये बता रही हूँ कि जो लोग अभी भी मेंटली तौर पर खौफजदा भी हैं, डिस्टर्ब हैं कि भाई हो सकता है कि, और दूसरा अभी ये भी हमें क्लियर नहीं कि हो सकता है दोबारा स्पेल आ जाए, तो उसके लिए कुछ लोग एंटीबॉडीज करा के सोचते हैं कि अब हम सेव हो गए, रिएक्टिव आ गई हमारी एंटीबॉडी. मगर ये 100% श्योरिटी नहीं देती एग्जैक्टली कि अगर किसी का एंटीबॉडी रिएक्टिव है, ठीक है, इट मीन्स कि बॉडी ने उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू कर दी वायरस के, बट अगेन इट इज़ नॉट द वैक्सीन जो आपको 100% प्रोटेक्शन दे दे. ठीक है, अगर दोबारा वायरस के साथ एक्सपोजर होगा तो चांसेस हैं कि आपके अंदर ये बीमारी रीअपियर हो सकती है. अच्छा, जो पैसिव इम्यूनिटी है तो उसमें फिर ये एंटीबॉडीज़ का बहुत रोल होता है, तो फिर उसमें कैसे सेफ्टी होगी? देखिए, उसमें ये कि कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है, ये वाली बात आ जाती है कि आपने पिछले दिनों सुना होगा कि जी एंटीबॉडीज़ की वजह से प्लाज्मा ट्रांसफ्यूजन दी जा रही है. उन लोगों को जो अफेक्टेड हैं, ठीक है, करंटली सिवियरिटी में हैं, उनको प्लाज्मा ट्रांसफ्यूज़ किया जाता है उन पेशेंट्स का जो रिकवर हो चुके हैं. वजह क्या है कि उस प्लाज्मा के थ्रू उसमें से वो एंटीबॉडीज़ ले रहे होते हैं, ताकि जिसकी बॉडी में एंटीबॉडी नहीं बन रही है तो वो एंटीबॉडी उसके लिए काम करना शुरू. अच्छा डॉक्टर फराह, कौन से पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी एंटीबॉडीज़ नहीं बनती? सम टाइम मेरे सामने ऐसे भी पेशेंट आए हैं जिनकी एंटीबॉडीज़ बन गई हैं, मतलब कोविड के पेशेंट्स हैं और काफ़ी कॉम्प्लिकेशन में चले गए हैं, ICU में एडमिट है, उनकी एंटीबॉडीज़ तो रिएक्टिव आ गई पर पेशेंट इम्प्रूव नहीं हो रहा. या तो फिर कौन से ऐसे पेशेंट हैं जिनकी बहुत देर तक होती है, इम्यूनिटी बनती है या रिएक्टिव, कौन से ऐसे लोग? अगेन माय डियर, इट इज़ द कोमॉर्बिड्स. ठीक है, कि कोमॉर्बिड्स कैसे? अगेन जैसे आपने कहा कि अगर कोई कार्डिक पेशेंट है, ठीक है, उसका पहले ही ब्लड जो है वो गाढ़ा हो रहा है, थिक हो रहा है, क्लॉट बनने के चांसेस हैं. अगर उसको थिनर्स नहीं दिए गए या वो लॉन्ग टर्म पे यूज़ नहीं कर रहा था तो वो कॉम्प्लिकेट हो सकता है. सिमिलरली अगर कोई किसी की किडनी कॉम्प्रोमाइज़ है या कोई डायबिटिक है तो उनको पहले ही कोमॉर्बिड्स मौजूद हैं, उन लोगों की रिकवरी टाइम लेती है. उनकी रिकवरी जो है वो टाइम लेती है और फिर सम टाइम जो है वो जानलेवा भी हो सकता है एग्जैक्टली अनफॉर्चुनेटली लोग. अच्छा, ज़्यादातर मोर्टेलिटी जो हमारे यहाँ पर रही है वो मेरे ख्याल से कोमॉर्बिड्स में ही रही है. अच्छा, कुछ लोगों ने ये भी बात बहुत ज़्यादा स्प्रेड आउट की हुई थी कि यंगस्टर में भी बहुत डेथ्स हो रही हैं, तो उसके मुतालिक क्या बात करें? देखिए, अगर आप स्टैटिस्टिक्स देखें कि जो करंट सिनेरियो पाकिस्तान में रहा है, यंगस्टर्स में इतनी डेथ्स नहीं हुई. हमारे यहाँ लोगों का पहले ही हेल्थ इशू रहा है, ठीक है, लोगों के कोई एनुअल चेकअप्स नहीं होते. आप किसी से भी पूछ लें कि जी आप ठीक हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ. आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल ठीक रहता है? हाँ ठीक है. लास्ट टाइम कब चेक करवाया था? नहीं, वो तो नहीं करवाया. जब आप अपने आप को मॉनिटर करेंगे ही नहीं, आपको पता क्या चलेगा. ज़रूरी नहीं कि एक इंडिविजुअल जो हमें चलता फिरता नज़र आ रहा हो वो हेल्दी भी हो, ठीक है, क्लिनिकली बिल्कुल फिट हो. तो रेगुलर मॉनिटरिंग, रेगुलर हेल्थ मॉनिटरिंग इसलिए बहुत ज़रूरी है.
ओके फाइन, LDH और CRP और ये इस तरह के जो मार्कर्स जिनकी हैं फैमिली वो में आपको- हिस्ट्री है, family खासकर में- वो लोग जिनकी फैमिली में हिस्ट्री है, या आप ओबेसिटी देखें, आजकल ओबेसिटी कितनी ज़्यादा है, छोटे बच्चों में भी हमें नज़र आ रही होती है ओबेसिटी, जंक का खाना, हर वक्त की आउटिंग, हर वक्त की जंकिंग, तो ये भी चीज़ें कोमॉर्बिड्स में ले आती हैं। ज़रूरी नहीं होता कि अगर आप जो हैं वो 30-35 की एज में फॉल कर रहे हैं या 25 to 35 में फॉल कर रहे हैं तो आपको कोई कोमॉर्बिड नहीं हो सकता, चांसेस हैं कोमॉर्बिड्स होने के साथ। डॉक्टर फराह, मैं आपसे BMI के रेलेवेंट भी बात करूंगी, पर अब एक ब्रेक की जाने चलते हैं, देखते रहिए हेल्थ टॉक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात करते हैं BMI की, कि नॉर्मल बॉडी वेट क्या होना चाहिए, वेट आपका कितना कंट्रोल होना चाहिए, ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए। डॉक्टर फराह हमें बताएंगी। डॉक्टर फराह, BMI क्या होना चाहिए और ज़्यादा जो पतले लोग होते हैं उनको क्या डेफिशिएंसीज हो सकती है, मोटे लोगों को क्या प्रॉब्लम हो सकती है? देखिए फ़र्क, हम बात करते हैं जब BMI की, BMI इज़ बेसिकली बॉडी मास इंडेक्स, ठीक है, कि आपकी हाइट के हिसाब से आपका क्या अप्रोप्रिएट वेट होना चाहिए। तो उसकी एक सर्टेन हमारे पास एक लेवल है, एक फिगर मौजूद है कि जी 18 से लेके 23-24 तक वो होना चाहिए, कि अगर उसके अंदर कम होता है कि 18 से अगर किसी की हाइट जो है फॉर एग्जांपल 5'6", 5'7" है और उसका वेट जो है वो 30-35 kg में फॉल कर रहा है, तो डेफिनेटली उसका BMI कम हुआ। इट मीन्स कि वो अंडर नरिश्ड भी हो सकता है। जब वो अंडर नरिश्ड है, कई मल्टीपल चीज़ों की, आयरन की कमी हो सकती है, कैल्शियम की कमी हो सकती है, और जब आपके अंदर चीज़ों की कमियां होती हैं तो बीमारी बहुत आराम से आपके ऊपर हमलावर हो सकती है। एंड सिमिलरली व्हेन BMI गोज़ अप, कि अगर आप ओबेसिटी की तरफ जा रहे हैं तो ओबेसिटी बाय इटसेल्फ कार्डिक इशू, डायबिटीज़ के चांसेस हैं, कार्डिक इशूज़ के चांसेस हैं, मल्टीपल आपकी बॉडी जो है वो अफेक्टेड हो सकती है इसकी वजह से। ओके फाइन, बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट बात बताई आपने हमारे व्यूवर्स को। सर, आपसे मैं पूछूंगी, ज़रा मुझे बताइएगा एक्सरे कब इजाद हुआ? बहुत मुश्किल सवाल है और आपको आई अच्छा गेस सवाल है, शायद पता हो। इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है। ठीक है। एक्सरे इजाद हुआ है 1895, 1895, और प्रोफेसर रोनाल्ड थे, प्रोफेसर रॉन्जन, जर्मन साइंटिस्ट थे, इन्होंने इसको मतलब ये कि इजाद किया। और जर्मन में काफ़ी अर्से तक, चूँकि प्रोफेसर रॉन्जन ने जब इसको इजाद किया तो उसको कोई नाम नहीं दिया था, उसने रेज लिखा, आगे एक्स लिख दिया उन्होंने, कि नाम जब रिसर्च पेपर्स आएंगे और दूसरे लोग होंगे तो हम उसका कोई नाम रखेंगे। तो जर्मन में काफ़ी अरसे तक रॉन्जन रेस के नाम से ही ये टेक्नोलॉजी जानी रही। इसके बाद एक्सरे एक्स कंटिन्यू रहा दूसरी कंट्रीज़ में, और आज तक है कि एक्स रेस। प्रोफेसर रॉन्जन को 1901 में नोबेल प्राइज़ भी मिला, और इसके साथ साथ जब एक्सरे टेक्नोलॉजी आगे आती गई, तरक्की करती गई, इसमें बहुत सारी चीज़ें एडअप हुई, जैसे डॉक्टर साहब का डिपार्टमेंट अल्ट्रासाउंड 1950s के आसपास, एन डोनाल्ड्स के उन्होंने इजाद किया इसको। इसके साथ फ्लोरोस्कोपी, इमेज इंटेंसिफायर। अच्छा सर, फ्लोरोस्कोपी जो है ये मतलब कितनी हद तक इफ़ेक्टिव होती है, क्योंकि ये इतना ज़्यादा अभी हमारे यहाँ पर लोगों को नहीं पता कि फ्लोरोस्कोपी क्या है और किन किन बीमारियों में फ्लोरोस्कोपी की ज़्यादा अहमियत होती है? फ्लोरोस्कोपी के बाद तो अब इसका एडवांस वर्जन आ गया है DR, डिजिटल एंड डायरेक्ट रेडियोग्राफी। तो फ्लोरोस्कोपी जो है वो लाइव हम देख रहे होते हैं। किन बीमारियों में ज़्यादा काम आता है? ये इंटेस्टाइन्स के लिए, गेस्ट्रो की बीमारी के लिए बेरियम स्टडीज़ होती हैं, लीवर के लिए। साइनोग्राम, साइलोग्राम, ये स्टडीज़ जो होती हैं, IVPs हम कर रहे होते हैं एक्सरेज में, तो ये इन बीमारियों के डायग्नोस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू के लिए क्या helpful मतलब किस मतलब टेक्निक के थ्रू हम इसको करते हैं? क्योंकि X-ray- अल्ट्रासाउंड में तो हम वेव्स के थ्रू कर रहे हैं और एक्सरे में रेजेस है। के एक्सरे थ्रू। में भी रेजिस के थ्रू ये अच्छा, इसमें फ्लोरोस्कोपी, contrast दिया ओके, दैट्स कॉन्ट्रास्ट दिया Contrast जाता है, दिया उसमें जाता पता चल जाता है कि अंदर की कोई पैथोलॉजी है तो वो हमारे सामने आ हाँ, जाएगी। फ्लोरोस्कोपी का नेक्स्ट वर्जन जो था, जैसे सी आर्म, इसके नाम से सी आर्म, तो सी आर्म ज़्यादातर जो यूज़ होता है OT में, ड्यूरिंग सर्जरीज और इमरजेंसीज में। तो 1950s से पहले जो सर्जरीज होती थी, DHS वगैरह, हिप की सर्जरीज, वो 1 से 1.5 घंटे में होती थी, वही सर्जरी जो एक्सरे की हेल्प से होती थी। जब ये टेक्नोलॉजी आ गई सी आर्म, तो अब वही सर्जरीज विद इन हाफ एन आवर में हो जाती हैं, आधे घंटे में हो जाती हैं। तो काफ़ी पेशेंट्स को इससे फ़ायदा हुआ, मेडिकल को इससे फ़ायदा हुआ। इसके साथ साथ मेमोग्राफी इसी टाइम में, ये 1950s में OPGI, पूरे दांतों का जो एक्सरे होता है। मेमोग्राफी का जो है, जहाँ तक है उसके लिए हमारे यहाँ अवेयरनेस बहुत कम है, डॉक्टर्स बहुत कम एडवाइस कर रहे होते हैं। तो
تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کے لیے اویئرنیس سیشن ہونے چاہیے. ہماری خواتین کو پتہ ہونا چاہیے کہ بریسٹ کینسر کیا ہے, ایکس ریز کیوں کروانے ہیں, الٹرا ساؤنڈ کیوں کروانے ہیں, اور میموگرافی اسکریننگ کیوں ضروری ہے. میموگرافی ضرور ہونی چاہیے, اور میں یہ بھی سجیسٹ کروں گا کہ ایکس ریز وہاں سے کروائیں جو PNRA سے رجسٹرڈ ہوں, پاکستان نیوکلیئر ریگولیٹری اتھارٹی سے, بیکاز کہ ان کی ٹیم آتی ہے, وہ مشینز چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ کہیں ریڈیشن لیکیج تو نہیں ہے. اگر کہیں کوئی سی چیز ہے تو وہ ایکشن لیتے ہیں اور اس کو صحیح کرواتے ہیں. ظاہر ہے ہمارے تمام سینٹرز نہ صرف کہ PNRA سے رجسٹرڈ ہیں, بلکہ ہمارے یہاں اس چیز کا بہت خیال رکھا جاتا ہے. ہمارے ڈاکٹر فرحان عیسیٰ کے آرڈرس ہیں کہ نہ صرف ٹیکنیشین کے لیے وال ہو, لیڈ وال, ڈور میں بھی ریڈیشن پروٹیکشن شیٹ ہو, اور دیوار میں, وال میں بھی, تاکہ دیوار کے اس طرف جو لوگ بیٹھے ہیں, وال کے اس طرف, یا کوئی اور ڈپارٹمنٹ ہے, تو وہ لوگ بھی سیف رہیں. یہ نہ ہو خدا نخواستہ ایکس رے ریڈیشن چونکہ ہارمفل ہے, اس کی وجہ سے جو ہے وہ پرابلم ہو لوگوں. بالکل سر صحیح کہہ رہے ہیں کہ ریڈیشنز جو ہوتی ہیں وہ کینسر کا بھی باعث بنتی ہیں, اور دوسرا جو ہے وہ اگر پریگننسی میں اگر ایکس رے کروا لیے جائیں تو وہ زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں. ڈاکٹر فرح ذرا بتائیے گا پریگننسی میں جب ایکس رے کرواتے ہیں تو کتنا ہارمفل ہو سکتا ہے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم بات کریں گے تھوڑا فیٹل انوملیز کی بھی کہ وہ کس طرح پتہ چلتی ہیں, کون سی ٹیکنیکس کے تھرو پتہ. دیکھیں جب ایکس ریز کی بات ہوتی ہے, ایکس ریز اور الٹرا ساؤنڈ ویوز میں جو فرق آتا ہے, الٹرا ساؤنڈ بائی اٹ سیلف از ویری سیف. ٹھیک ہے, الٹرا ساؤنڈ میں الٹرا ساؤنڈ ویوز یوز ہو رہی ہوتی ہیں, ناٹ دا ریڈیشنز. الٹرا ساؤنڈ ویوز آر ہارم لیس, جس طریقے سے میں آپ سے بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, لیکن جہاں پہ ریز کی بات آتی ہیں تو ریز کی وجہ سے تبدیلیاں آ سکتی ہیں, جینیٹیکلی بھی چینجز آ سکتی ہیں, کیمیکلی بھی چینجز آ سکتی ہیں. اچھا ڈاکٹر فرح, اگر کسی پریگننٹ حاملہ خاتون کا ہم نے ایکس رے کر لیا اور ملٹیپل ٹائم کر دیا, تو کیا اس کی فیٹس پر یا بچے پر اثر ہوگا؟ دیکھیں فرسٹ ٹرائمسٹر میں تو اسٹرانگلی پروہیبیٹڈ ہے. ٹھیک ہے, پہلے 3 مہینے میں تو سختی سے منع ہے. کیوں؟ کیونکہ پہلا 3 ماہ وہ ٹائم ہوتا ہے جس میں بیبی کا باڈی سٹرکچر بیسک بن رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور اگر خدا نخواستہ کسی عورت کو ایکسپوجر ہو جائے ایکس رے کا, تو کافی زیادہ برائٹ چانسز ہیں بیبی کے اندر انوملیز کے. انوملی مینس کہ اب نارملٹیز کے. ٹھیک ہے, کہ کسی قسم کی اب نارملٹی اس میں ڈیولپ ہو سکتی ہے. تو اسی لیے ڈاکٹرز کوشش کرتے ہیں کہ اس پیشنٹ کو جس حد تک دور رکھ سکیں. لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی عورت ایسی ہے جو کسی سیویئر روڈ ایکسیڈنٹ میں مبتلا ہو گئی, اور اس وقت اس کا ایکس رے جو ہے یا اس کی لائف بچانا اس بچے کی زندگی سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, تو پھر تو اس صورت میں ایکس رے کیا جاتا ہے. اور سملرلی آپ نے جب بات کی انوملیز کے حوالے سے, تو انوملیز کا ایک اسپیسیفک ٹائم ہے کہ وہ دیکھی جاتی ہے 20 ویکس کے بعد سے لے کے 24ویں 25ویں ہفتے تک. اس انوملیز میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بیبی کے جو آرگنز بن رہے ہیں, جو وائٹل آرگنز کہلاتے ہیں, جو اس کی سروائیول کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, جس میں کہ اس کا برین ہو گیا, اس کا ہارٹ ہو گیا, اس کے اسٹمک اور دوسرے باقی آرگنز, وہ سارے ہم اس میں ایک ایک کر کے اس کو چیک کرتے ہیں. ڈیٹیل رپورٹنگ ہوتی ہے کہ جی ہارٹ کمپلیٹلی ہمیں پراپرلی نظر آ رہا ہے, برین میں کسی قسم کا کوئی ڈیفیکٹ تو نہیں ہے, کیونکہ اللہ کی قدرت یہ ہوتی ہے کہ کس طریقے سے وہ ایک قطرے سے پورے ایک نئی جسم کو بناتا ہے, ایک نیا بیبی پورا فارم کر رہا ہوتا ہے. تو اس میں کئی چیزیں ٹوٹتی ہیں اور کئی چیزیں بن رہی ہوتی ہیں. تو جب بچے کی برین کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, اس کے ساتھ اس کی اسپائنل کارڈ بن رہی ہوتی ہے, تو وہ ساری چیزیں پوری مانیٹر ہم کرتے ہیں اپنے انوملیز کے ساتھ. اچھا ڈاکٹر فرح بتائیے گا کہ ایکو کارڈیوگرافی جو ہے وہ فیٹس میں کتنی امپورٹنس رکھتا ہے, فیٹل ہارٹ کے اندر؟ دیکھیں آپ نے نام سنا ہوگا وال ڈیفیکٹس کا, کہ جی نیو بورن بیبیز کے اندر وال ڈیفیکٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب وال ڈیفیکٹس کی وجہ سے اب وہ وال ڈیفیکٹ کیسے پتہ چلے گا؟ اگر اس بچے کا, اس عورت کا اسکین کسی ایک کوالٹی لیب سے ہوا ہو, جہاں پہ سونالوجسٹ بھی ایکسپرٹ ہو, مشینز بھی اس کے پاس اچھی موجود ہوں, ٹھیک ہے, ٹاپ ناچ مشینز اس کے پاس ہوں, تو وہ بہت بہتر طور پہ شروع میں ہی جج کر سکتا ہے کہ ہاں جی یہ جو بیبی فارم ہو رہا ہے اس میں کوئی کارڈک انوملی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, جب اس کو یہ ڈاؤٹ ہوتا ہے تو وہ اس کو ریکال کرے گا پیشنٹ کو, اور تھوڑے ٹائم کے بعد دوبارہ چیک کرے گا. اگر وہ اپنی اس ڈائگنوسس پہ کنفرم ہو رہا ہوگا کہ ہاں دیر از سم کارڈک انوملی, تو وہ فیٹل ایکو سجیسٹ کرے گا. فیٹل ایکو جو ہے وہ فیٹل ایکو جو ہے وہ ایکسپرٹس ان کے کر رہے ہوتے ہیں, اور پھر وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جی اگر یہ ڈیفیکٹ ہے تو کتنا بڑا ہے, بیبی کا ہارٹ کس حد تک کام کر رہا ہے, اور ڈیلیوری کے ٹائم پہ کون کون سی احتیاطوں کی اور کس کیئر کی ضرورت ہے. اچھا ٹھیک ہے ڈاکٹر فرح, جیسے کہ آپ کے پاس بھی اس طرح کے کیسز آتے ہوں گے, تو کیا ریئر کیسز ہوتے ہیں فیٹل انوملیز کے اور ہارٹ
کے جو AST VST کے جو مطلب انیشلی ڈائگنوز جاتے ہیں وہ ریئر ہوتے ہیں یا فریکوینٹ آتے ہیں؟ بہت زیادہ فریکوینٹ تو نہیں ہے لیکن ایگزسٹ کرتے ہیں، انوملیز بھی ایگزسٹ کرتی ہیں. اور سملرلی اگر آپ کبھی کسی پیڈیاٹرک یونٹ کا چکر لگائیں گی تو وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ فریکوینٹلی ان چیزوں کی سرجریز ہو رہی ہیں. جب فریکوینٹلی سرجریز ہو رہی ہیں تو اٹ مینس کہ فریکوینٹ کیسز تو رپورٹ ہو بالکل رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہم ایکو کارڈیوگرافی کے بارے میں بہت زیادہ معلوم کرنا چاہتے ہیں اور دوسرا اپنے ویورز کو بھی اس بارے میں بتانا چاہتے ہیں، پر ایک بریک کی جانب چلتے ہیں. دیکھتے رہیے ہیلتھ ٹاک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم لوگ بہت امپورٹنٹ باتیں کر رہے تھے. بات ہماری ہوئی تھی شروع بارش سے، پر وہ ختم ہو گئی ایکو پر. ہم ڈاکٹر فرح سے پوچھتے ہیں کہ ایکو کارڈیوگرافی اس کا کیا رول ہے. ڈاکٹر فرح، ایکچولی دا تھنگ از دیٹ کہ میرا ٹاپک جو تھا وہ تھوڑا سا ہٹ کر تھا، بٹ آپ نے اتنی امپورٹنٹ باتیں کہیں کہ مجھے دل چاہ رہا ہے کہ میں ویورز تک اتنی یہ جو آپ انفارمیشن دے رہی ہیں پہنچاؤں. اور ضروری ہے یہ کہ ایکو کارڈیوگرافی جو ہے اور فیٹل ہارٹ جو ہوتا ہے ہمارا، جو مدر جو ہوتی ہے وہ کافی پریشان ہوتی ہے بفور دا ڈلیوری، اینڈ فیملی بھی اگر اس کو کچھ ڈائگنوز ہو جاتا ہے تو اس کے لیے آپ کیا سجیسٹ کریں گے لوگوں کو، اور کب پتہ چلتا ہے، کس طرح پتہ چلتا ہے؟ ویری گڈ کویشچن فلک. آپ نے جو بات پوچھی یہ واقعی بہت امپورٹنٹ ہے کہ لوگوں کو اس کی آگاہی ہونی چاہیے. جب آپ کو آپ کا ڈاکٹر سجیسٹ کرے کہ جب بھی کوئی عورت پریگننٹ ہوتی ہے تو ان کو ڈاکٹر سجیسٹ کرتے ہیں کہ جی آپ نے فرسٹ ٹرائمسٹر میں یہ اسکین کروانا ہے، سیکنڈ ٹرائمسٹر میں کروانا ہے، تھرڈ ٹرائمسٹر میں کروانا ہے. ٹرائمسٹر ہم کہتے ہیں 3 months آف دا پریگنینسی، کہ 3 months فرسٹ ٹرائمسٹر، سیکنڈ ٹرائمسٹر اینڈ تھرڈ ٹرائمسٹر. اچھا، اب جب ڈاکٹر سجیسٹ کرتے ہیں تو لوگ جو ہیں وہ نہیں بھی کرواتے. لوگ کہتے ہیں کیا فضول ڈاکٹر نے ٹیسٹ لکھ دیا. ٹھیک ہے، بہت اچھی آپ نے بات کہی کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ فضول میں. اچھا، اب یہاں پہ میں اگین آپ سے یہ کوشچن کروں گی کہ تھرڈ ٹرائمسٹر تک تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے نا بچے کے بارے میں، اتنا زیادہ انفارمیشن نہیں ہوتا. لائک انٹرنل جو آرگنس ہیں کہ اس میں کون سے ٹرائمسٹر میں آپ کو بالکل کلیئر ویژن ہو گیا کہ اب ہارٹ کا یہ، یا آپ انیشلی پتہ چل جائے گا 120 days تک تو آپ کو اتنی کلیئر ویژن نظر نہیں آتی؟ دیکھو 120 days تک تو اتنی کلیئرٹی نہیں ہوتی، یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. ٹھیک ہے، لیکن سیکنڈ ٹرائمسٹر سے ہمیں چینجز نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. تب آپ کو کرانا چاہیے. ایگزیکٹلی ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگر جو سینالوجسٹ ہے وہ ریکمینڈ کر رہا ہے کہ ہاں جی مجھے ابھی فالو اپ چاہیے اس پریگنینسی کا، ٹھیک ہے، تو تھرڈ ٹرائمسٹر میں وہ پیشنٹ آئے گی. اس میں لوگوں سے یہ کہتی ہوں کہ آپ گو فار دا کوالٹی. مدر کے اندر کیا سائن اینڈ سمٹمس ہوں گے بیبی کے اگر ہارٹ میں کوئی ڈیفیکٹ؟ ناٹ ایٹ آل. اپیرنٹلی مدر از ٹوٹلی فٹ اینڈ فائن، کہ مدر کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. عیسیٰ لیبارٹری کے اندر کیا یہ سروسز ہے؟ سروسز موجود ہیں؟ بالکل. اوکے فائن، گڈ. ہمارے یہاں میکسیمم برانچز میں فیسلٹی پرووائڈ کی جا رہی ہوتی ہے کہ جس میں ہم ایکوز کر رہے ہوتے ہیں اور فیٹل ایکوز بھی ہو رہے ہوتے ہیں. ایکوز کے حوالے سے مدر کو کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہوتی. اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ جب بھی الٹرا ساؤنڈ آپ کا ڈاکٹر آپ کو سجیسٹ کرے آپ کروائیں ضرور. نمبر 1. نمبر 2, گو فار دا کوالٹی. ٹھیک ہے، کوالٹی سے مراد یہ کہ آپ ایسی جگہ پر جائیں جہاں پر آپ کا کوالیفائڈ ڈاکٹر ہو جو پرفارم کر رہا ہو. نمبر 1. نمبر 2, اکوپمنٹس. جیسے عیسیٰ لیبارٹری جو ہے وہ بہت زیادہ ایمفیسائز کرتی ہے ان دونوں چیزوں کے اوپر کہ ان کا جو اسٹاف ہے دے آل آر ویری مچ ویل ٹرینڈ، ویل ایجوکیٹڈ، اپڈیٹڈ انفارمیشن کے ساتھ. ہماری ڈاکٹر فرح عیسیٰ جو ڈائریکٹر ہیں ریڈیولوجی کی، وہ فریکوینٹلی CMEs کنڈکٹ کرتی رہتی ہیں. CMEs کا مقصد یہ ہے کہ سب لوگوں کی نالج کو اپ گریڈ کرنا، کہ انٹرنیشنلی چیزیں کیسے گرو کر رہی ہیں، کیا نئی انفارمیشن آ رہی ہے، وہ ان سب کو شیئر کرتی رہتی ہیں سب لوگوں کے ساتھ، تاکہ جتنا ان کا اسٹاف ہے وہ سارا اپڈیٹڈ رہے. نیکسٹ، ڈاکٹر فرحان عیسیٰ اور ڈاکٹر فرح عیسیٰ ان لوگوں نے ہمارے پاس اکوپمنٹس بہت بہترین دی ہیں. جیسے کہ سر نے بھی ذکر کیا کہ ہمارے پاس جس طریقے سے CT اسکین کی مشینز، MRI کی مشینز، باقی مشینز اپڈیٹڈ ہیں. سملرلی بلیو کریں کہ الٹرا ساؤنڈ کی مشینز ہمارے پاس ٹاپ ناچ ہے. جتنی اچھی مشین ہوگی اتنا بہتر ویژن ہوگا، کیونکہ ہمیں تو نظر آ رہا ہے اسکرین کے تھرو. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کوئی بھی پیشنٹ جب بھی کروانے جائے تو گو فار دا کوالٹی، کیونکہ اگر وہ کسی لو کوالٹی لو پروفائل مشین میں کروائے گا ڈائگنوسس اس کی مس ہو سکتی ہے. ڈاکٹر فرح میں یہیں سے کنٹینیو کروں گی. سر آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی ایز اے ریڈیولوجسٹ، پریگنینسی میں ایکس رے ریڈیشن جو ہوتی ہیں وہ کتنی ڈینجر ہوتی ہیں اور کتنے ٹرائمسٹر تک الاؤڈ ہوتا ہے، یا مطلب بالکل پروہیبٹڈ ہے پریگنینسی میں بالکل نہیں کروا سکتے، یا کہیں کہیں آپ کے لیے کوئی ایسی بیماری بھی تشخیص ہو جاتی ہے مطلب جس کے لیے ایکس رے بہت ضروری ہے؟ کیا کرتے ہیں پھر ایسے صورتحال میں؟ اچھا سوال کیا آپ نے. ایکس خود جو ہے نا بہت تو ڈائگنوسٹک پوائنٹ آف ویو سے بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے نا، پیشنٹ کو نیڈ ایکس رے کروانا ہے. ہم پریگنینسی کی طرف بھی آتے ہیں. میں شروع سے بتا دوں
لیکن فریکوینٹلی ایکس ریز نہیں کروانا چاہیے. اگر ہمیں ضرورت ہے تو ہی ہم ایکس رے کروائیں. یوزلی یہ ہوتا ہے کہ لوگ ایکس رے کروانے جب جاتے ہیں تو ان کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کس سینٹر سے ایکس رے کروا رہے ہیں. اور میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے ضرور بتانا چاہوں گا کہ جب بھی آپ ایکس رے کروائیں ان سینٹر سے کرائیں جو اچھے سینٹر ہوں, بڑے سینٹرس ہوں, اور PNRA پاکستان نیوکلیئر ریگولیٹری اتھارٹی سے رجسٹرڈ ہوں. ٹھیک ہے. وہاں سے رجسٹریشن کا مطلب یہ ہے کہ وہاں کی ٹیم آتی ہے سال میں 2 مرتبہ, مشینیں چیک ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اس کی کوالٹی چیک ہوتی ہے, اور یہ اسپیشلی وہ دیکھتے ہیں کہ اس میں کہیں سے ریڈیشن لیکیج تو نہیں ہے. ریڈیشن لیکیج از سو ڈینجرس فار پیشنٹس اینڈ آلسو اٹینڈنٹس. ٹھیک ہے نا, تو اٹینڈنٹس کو باہر ہونا چاہیے. اچھا سر, وہ جو لیڈ کا ہم پہن لیتے ہیں, جو وہ ٹیکنیشین پہن لیتا ہے, تو وہ کتنی حد تک لیڈ اپرن وہ 100% تو سیکیور نہیں ہے. 100% سیکیور تو ٹیکنیشین نہیں ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ یوزلی آئی ورک ان ICU سیٹ اپ, اور وہاں پر تو ہر پیشنٹ کا ایکس رے ہو رہا ہوتا ہے. اب میں بار بار یہاں وہاں چھپ جاتی ہوں, پر مجھے نہیں پتا کہ مجھے کتنا دور تک جانا چاہیے. دیکھیں جب آپ یہ دیکھیں کہ ایکس رے ہو رہا ہے, جو اس کا ٹارگیٹڈ ایریا ہے, ICU میں عموماً ہوتا ہے تو بیڈ پر ہو رہا ہوتا ہے, تو ٹیوب کی پوزیشن یہ ہوتی ہے پیشنٹ جہاں پر ہے. ٹھیک ہے نا, فار ایگزامپل یہ پیشنٹ یہاں ہو رہا ہے, تو ایکس رے کی جو ریز ہیں وہ 8 فٹ تک, 6 سے 8 فٹ تک سراؤنڈنگ ایریاز میں راؤنڈ کرتی ہیں. تو آپ ڈیپینڈ کرتا ہے ڈاکٹر صاحب ڈوز پر بھی. اگر ڈوز زیادہ ہے, لمبر اسپین کا ایکس رے ہو رہا ہے یا کیو پہ, تو اس کا سراؤنڈنگ ایریا زیادہ ہوگا. چیسٹ کا ہے, بونس کا ہے, پیلوس وغیرہ کا, تو اس کا کم ہوگا. ہم ICU میں تو زیادہ چیسٹ ہی کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ وداؤٹ گریڈ ہے. ٹھیک ہے نا, تو اس کا ڈوز کم ہوتا ہے. لیکن آپ کم از کم ایٹ لیسٹ 6 فٹ کے فاصلے پر رہیں. 6 فٹ کے فاصلے پہ رہیں. اب ٹیکنیشین جس نے لیڈ اپرن پہنا ہوا, اس کا نیک اوپن ہے, ہیڈ اوپن ہے, فیمر اور نیز اوپن ہے, تو اس کو ریڈیشن تو جا رہی ہے. اور سو ڈینجرس فار فرنٹ ایریا نا, ایبڈومینل, چیسٹ اور نیک, ان کو ہمیں زیادہ سپورٹ کرنا ہے, ان کو زیادہ سیو کرنا ہے, جو کہ ہم نہیں کرتے ہیں. ہمارے یہاں ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری میں نہ صرف ٹیکنیشین کے لیے ہمارے پاس لیڈ والس ہیں, اور بلکہ ہمارے جو ڈورس ہیں, ایکس رے ڈورس ہیں, ان میں بھی لیڈ شیٹس ہیں, اور وال میں بھی, دیواروں میں بھی سر کی ہماری انسٹرکشن ہے کہ ریڈیشن لیکیج کہیں نہیں ہو. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ PNRA والی ٹیم آتے ہیں, وہ چیک کرتے ہیں ہر چیز, اور اگر کہیں لیکیج ہوتی ہے تو سینٹر کو انفارم کرتے ہیں کہ اس کو آپ صحیح کر لیں. اگر صحیح نہیں کر سکتے ہیں, سیکنڈ اٹیمپٹ میں اس کو بند کر دیتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کراچی میں 2 یا 3 سینٹرز بند بھی ہوئے ہیں. پنجاب میں تو اس کی بہت زیادہ اویئرنیس ہے. بالکل بالکل, ہمارے یہاں جیسے اس سے اویئرنیس آ رہی ہے تو اس پر ہم جو ہے وہ اب کچھ ایکشن بھی لے رہے ہیں. اور بڑا اچھا لگتا ہے جب ہم سنتے ہیں کہ کوئی ریسٹورینٹ جو ہے وہ بند ہوا, اور یا پھر کوئی ایسا سالون بند ہو گیا جس میں جو ہے نا اہلی تھی, یا صفائی کا خیال نہیں رکھا جا رہا تھا, یہ ہیزارڈ تھا صحت کے لیے, تو وہ بہت ضروری ہے. کوالٹی کنٹرول کا ہونا بہت ضروری ہے. ڈاکٹر فراح, پھر آپ کی جانب آؤں گی. آپ بڑا اچھا بتا رہی تھی ریگارڈنگ دا فیٹل ہارٹ اینڈ ریڈیشنس. تو اگین مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر اس طرح کے کچھ کیسز آپ کے پاس آ رہے ہیں, آپ بتا رہی تھی عیسیٰ لیبارٹری میں بھی آپ سہولتیں فراہم کر رہے ہیں, تو پھر کیا ریکمنڈیشن کرتی ہیں؟ اور پاکستانی انوائرمنٹ, یعنی کہ یہاں پر لوگوں کو تھوڑا سمجھانا یا ان کو مینٹلی پریپیئر کرنا بڑا مشکل ہے, کیونکہ UK USA اور وہاں کینیڈا میں لوگ پڑھے لکھے ہیں, وہاں ان کو سمجھانا اور آسان ہے بنسبت یہاں لوگ تھوڑا پہلے نا چلانا چیخنا شروع کر دیتے ہیں, مطلب ان کے لیے تھوڑا انڈرسٹینڈ کرانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. نہیں, یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ فلک. ہمیں جو ہے یہاں پر صرف بیماری کا نہیں, جہالت کا بھی سامنا, ٹھیک ہے, کہ لوگوں کو یہ سمجھانا, ان کو کنونس کرنا ان کی بات کا. اچھا, جہاں تک فیٹل کیسز کی بات آ رہی ہے, ایک ہم کرتے ہیں انوملی اسکین. ٹھیک ہے, انوملی اسکین جو 20 سے لے کے 24-25 ویک تک گائنیکولوجسٹ سجیسٹ کرتا ہے. تو لوگوں کو پہلی بات تو یہ کہ یہ چاہیے اس کو ٹائم پر کروا لیں. انوملی اسکین میں بیسکلی بیبی کے مین آرگنس کو ہم چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہارٹ 4 چیمبرز اس کے ہیں کہ نہیں, سملرلی اس کے اسٹمک پراپرلی اسٹمک اس کا بن گیا ہے, کڈنیز اس کی پراپر بنی ہے, کسی قسم کا کوئی نیورل ٹیوب ڈیفیکٹ تو نہیں ہے. نیورل ٹیوب ڈیفیکٹ جس میں بچے کے دماغ اور اس سے ملاقہ جو اسپیشل چائلڈ CP چائلڈ ہوتے ہیں, وہ اس کا کب تک پتہ چلتا ہے, کون سے منتھ میں پتہ چلتا ہے؟ دیکھو, ٹوٹل کروموزومل انوملی تو نہیں آتی الٹرا ساؤنڈ میں, جب تک کہ آپ اس کو, اس کی دوسری اور ٹیکنیکس ہوتی ہیں وہ الٹرا ساؤنڈ میں شامل نہیں ہوتی. اس میں فزیکل چینجز جو ہوتی ہیں وہ نظر آ رہی ہوتی ہیں. تو کوئی بھی انوملی, میکسیمم انوملیز جو ہیں ان میں فزیکل چینجز آتی ہیں. ٹھیک ہے, لائک اگر آپ کسی بھی انوملی کو لے لو, کسی میں ہیڈ کا سائز بڑا ہو جاتا ہے, کسی میں بیبی کی اسپائن بریک ہو جاتی ہے, کوئی نہ کوئی چینج اس میں آ رہا ہوتا ہے. تو انوملی اسکین اگر آپ ایک کوالٹی انوملی اسکین کراتے ہیں تو کوئی بھی ماں کافی حد تک مطمئن ہو سکتی ہے کہ بھائی جو آؤٹ کم آ رہا ہے وہ ہیلدی آؤٹ کم ہوگا. اور خدا نہ خواستہ کوئی ایسی انوملی آتی ہے جو لائف تھریٹننگ ہو, جیسے ہمارے پاس کیسز آتے ہیں جس میں بیبی کا اسکل نہیں بنا ہوا ہوتا. بلیو می, مجھے بہت ہی افسوس ہوا تھا, ونس آئی واز ورکنگ ان JPMC, اور وہاں پر اس طریقے سے ایک فل ٹرائمسٹر پہ, ایک فل ٹرم پہ ایک عورت آئی اسکین کروانے کے لیے, اینڈ دا بیبی واز اباؤٹ ٹو ڈیلیور ان اے ڈے اور 2, اور بیبی کا اسکل ڈیولپ نہیں تھا.
یہ کنڈیشن اگر ہمیں انارملی میں پتہ چل جاتی تو وہ میڈیکلی ٹرمینیٹ کر دیا جاتا ہے بیبی, تاکہ وہ عورت بھی اس 40 ہفتوں کا ٹراما بیئر نہ کرے, کیونکہ وہ بیبی سروائیو نہیں کر سکتا. تو دس از دا نیڈ کہ جی ٹائملی اسکینز آر مینڈیٹری فرام ویری گڈ کوالٹی ایریاز, کہ آپ کوالٹی لیب سے آپ ٹائملی اسکین کروا لیں تاکہ کسی بھی قسم کے مینٹل ٹراما میں بھی نہ جا سکے. لاس آف چائلڈ تو ہے ہی ہے, لیکن سوچو وہ عورت جس نے 40 ہفتے تک اس بیبی کو بیئر کیا, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ ایک دم سے اس کو پتہ چلے کہ جی ادھر ڈیلیوری ہوئی اور بیبی کے ہیڈ پہ اسکل ہی نہیں ہے اس کا, اور بیبی ود ان منٹس وہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں ایسے بچے. تو اسی لیے میں کہتی ہوں کہ دس موڈالٹی از ویری امپورٹنٹ, ویری ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے سر, وہی اگین میں آپ سے کہوں گی کہ آپ ریڈیولوجی کے پوائنٹ آف ویو سے بتائیے گا کہ آپ کو کیا فیس کرنا پڑتا ہے یہاں کے لوگوں کا. جیسے ڈاکٹر فرح نے بتایا کہ بالکل اینڈ پر پتہ چلا اب وہ ماں کی ہی لاپرواہی تھی یا فیملی کی لاپرواہی تھی کہ انہوں نے جا کے کوئی ٹیسٹ ہی نہیں کروایا. ڈاکٹر نے تو آبویسلی بتایا ہی ہوگا. تو کیا مطلب واقعی یہاں پر اس طرح کے لوگ, یا اب اویئرنیس آنے لگ گئی ہے؟ اب اویئرنیس تو آ رہی ہے, دیکھیں اویئرنیس تو آ رہی ہے لوگوں میں, لیکن پھر بھی کام ہے. لوگ آتے ہیں ہمارے پاس ایکس ریز کے لیے, ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ ایکس رے جب نیکسٹ ٹائم آئیں تو ریکارڈ لے کر آئیں. ظاہر ہے کہ ہمیں ہسٹری بہت ڈیپینڈ کرتی ہے, ہسٹری اور ریکارڈ, لیکن عموماً یہ ہوتا ہے, میں نے بمشکل میرے ایکسپیرینس میں ہے کہ 10% لوگ ایسے ہوں گے, بمشکل 10% جو اپنا ریکارڈ نیکسٹ وزٹ بڑے اچھے لگتے ہیں نا وہ لوگ جن کے پاس سیکوینس میں چیزیں پڑی ہوتی ہیں, فائل بنی ہوتی ہے, اور ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ پہلے یہ اس طرح ڈاکٹر کو دکھاتے رہے, اور اتنا ایزی ہو جاتا ہے ان کے کیس کو سمجھنا. بالکل, میں آپ کو بتاؤں کہ پچھلے دنوں کووڈ ظاہر ہے کہ بہت زیادہ پیک پر تھا, تو ہمارے پاس جب پیشنٹس ایکس رے کروانے آتے تھے تو ہمارے ٹیکنیشین بھی بہت ریلیکٹڈ ہوتے تھے سر کہ یہ اس طرح سے, تو ہم نے ان کو کٹس دی ہوئی تھی, تو جو پیشنٹ اس طرح کا ہمیں ڈاؤٹ فل ہوتا تو ہم کرتے, تو ہمیں بہت اچھا لگتا تھا جب پیشنٹ یا پیشنٹ کا اٹینڈر خود بولتا تھا کہ آئی ایم کووڈ پیشنٹ, پلیز آپ احتیاط کریں. تو یہ بہت اچھا لگتا تھا. یا ان کے اٹینڈنٹ بتاتے تھے کہ میری پیشنٹ آ رہی ہے یا پیشنٹ آ رہا ہے تو پلیز آپ لوگ تھوڑا سا احتیاط کریں, ایکس رے کرنے کے بعد اس کو آپ ڈس انفیکٹ بھی کر لیں اپنے اسٹینڈ کو. لیکن بہت زیادہ تر لوگ نہیں بتاتے تھے. اور ایون لوگ مر جاتے ہیں, مطلب اللہ معاف کرے, اتنی ڈیتھس ہوئی اور کووڈ کی وجہ سے گھروں میں بھی ہو گئی, لوگوں نے اس حد تک بھی نہیں بتایا, اس کو بھی ہائڈ کر جاتے ہیں, اس کو بھی ہائڈ کر دیا. اسی کو تو کہتے ہیں مطلب الٹریسی. ہاں ایگزیکٹلی, کہ تعلیم نہیں لیکن شعور نہیں ہے ان کے اندر. تعلیم تو ہوگی لیکن وہ یہ ایک شعور کہ جی اگر ہم صرف اپنے آپ کو نہیں, ہمیں معاشرے کو بھی بچانا ہے. ٹھیک ہے, خدا نخواستہ اگر کسی گھر میں ایسی کوئی ڈیتھ ہوئی اور اس کے گھر میں اور لوگوں کو بھی ہے تو کائنڈلی آپ باقی لوگوں کو ریفیوز کر دیں, معذرت کر لیں کہ پلیز آپ نہ آئیں ہمارے گھر میں. وہی مجمع لگے گا لوگوں کا, وہی جس طریقے سے ہمیشہ سے پہلے ہوتا چلا آ رہا تھا, اور نتیجتاً کیا ہوتا ہے, ہفتے بعد 10 کیسز آنے آ گئے. میرے خیال سے یہ ہمارے یہاں پر تھوڑا بہت ہمارے جو کہتے ہیں نا کہ جو ہمارے لیڈرز ہیں ان کا بھی یہ رول ہوتا ہے کہ آپ مینٹیلٹی ایسی سیٹ کریں لوگوں کی کہ ان کو یہ وبا یا پھر یہ بیماری جو ہے نا وہ کوئی مطلب ایسا نہ لگے کہ وہ اپنے آپ کو بہت زیادہ یونک سمجھ رہے ہیں, اچھوت نہ سمجھیں. ان کو سمجھانا چاہیے, ان کو لائک جتنے پروگرامس ہوتے ہیں, ٹی وی پروگرامس ہوتے ہیں یا پولیٹیکل پروگرامس ہوتے ہیں, وہاں پر بحث چھڑ جاتی ہے کہ وہاں کووڈ کا پیشنٹ جب انیشلی کیسز رپورٹ ہونا شروع ہوئے تھے تو ان لوگوں کے ساتھ کس طرح کا بیہیویئر ہو رہا تھا, کس طرح مطلب ان کو ٹریٹ کیا جا رہا تھا. لوگ یہ چیزیں دیکھتے ڈر و خوف میں مبتلا بھی تو ہوئے تھے نا کہ بھائی ہمیں کہیں سیل کر دیا جائے, ہمیں اٹھا کے لے کر جائیں گے, ہمیں کووڈ وارڈ میں ڈال دیا. یہ ضرور تھا کہ جی گھر سے اٹھا لیں گے, اگر رپورٹ پازیٹیو آئی اور رجسٹر ہو گئے ہم تو ہمیں گھر سے اٹھا لیا جائے گا. آگے میں کہتی ہوں کہ اب ساری چیزیں کھل رہی ہیں, ریسٹورینٹس اوپن ہو رہے ہیں, مالز, لیکن لوگوں کو ابھی بھی شعور سے کام لینا ہے. کہاں جائے گا یہ کووڈ؟ اگر آپ دیکھیں باہر نکلیں لوگوں نے کوئی ایس او پیز نہیں فالو کر رہے. گورنمنٹ کس حد تک ان سے کہے کہ بھائی ایس او پیز فالو کرو. عید میں بھی مارکیٹس کھلی, کوئی ایس او پیز فالو نہیں ہو رہی. سملرلی اب کیا دوسرا پھیل آ سکتا ہے, کیا کہتی ہیں آپ؟ یا اللہ محفوظ رکھے, لیکن جس طریقے سے لوگ کیئر لیس ہیں, چانسز ہیں لوگ جس حساب سے کیئر لیس ہیں, کیونکہ وی ڈونٹ ہیو اینی ویکسین. دا اونلی تھنگ از پروٹیکشن, کہ آپ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں, آپ ایس او پیز کو فالو کریں. ایس او پیز کو فالو نہیں کریں گے تو اسپیل آ سکتا ہے, کیونکہ دیکھو کسی کے سر پہ لیبل نہیں لگا ہوا کہ ہو از کووڈ پازیٹیو. ٹھیک ہے, لوگ ٹیسٹ نہیں کرواتے, جیسے سر نے ذکر کیا کہ ایکسپینسو ہیں اور دوسری باتیں ہیں, لوگ ٹیسٹنگ نہیں کروا رہے ہوتے. اب اگر ایسے لوگ بغیر ماسک پہنے مارکیٹ میں جا رہے ہیں, لوگوں کے ساتھ جا رہے ہیں, اٹھ رہے ہیں, بیٹھ رہے ہیں, ریسٹورینٹس میں جا رہے ہیں, تو کیا اسپیل نہیں آئے گا؟ بالکل, چانسز تو بہت برائٹ ہے. بالکل. اچھا ڈاکٹر فرح, یہ جو ایک دم سے کیسز ریڈیوس ہو گئے اور یہ اب کووڈ کیسز نہیں نظر آ رہے, اس کی کیا وجہ تھی؟ کیا ایک دم سے
क्या हुआ इतने अपना पीक पर जाकर गए, क्योंकि दूसरी कंट्रीज में भी देखा गया है कि पीक आकर ग्राफ नीचे चला जाता है, तो क्या ये वजह थी या कोई और वजह थी या बारिशें की वजह थी, क्या वजह थी, क्यों एकदम से खत्म हुआ? बारिशों से तो इनकी दोस्ती दुश्मनी नहीं है सच। अच्छा। हाँ, ये जरूर है कि बारिश लोगों को अपनी जगहों पे स्टेगनेंट कर देती है, तो लोग जरा कम निकल रहे हैं। लेकिन अगर पीक डाउन हो रही है तो अगर आप देखें स्टैटिस्टिक्स यही होती हैं कि कोई भी बीमारी एक हद तक, क्योंकि वो एक पर्टिकुलर एज ब्रैकेट को ज़्यादा ग्रैब करती है, ठीक है कि जी 60 प्लस है वो ज़्यादा अफेक्टेड होगा, बाकी लोग अफेक्टेड हैं, उनको इन्फेक्शन हुआ है लेकिन वो कॉम्प्लिकेट नहीं होते इतना, लेकिन वो लोग जिनके साथ कोमॉर्बिड्स हैं वो लोग ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं। तो उस एज ब्रैकेट के लोग जब मैक्सिमम अफेक्टेड हो गए तो ऑटोमेटिकली हमारा ग्राफ पर नीचे आना शुरू होगा। बिल्कुल ठीक है सर, हमारे प्रोग्राम जो है वो ख़त्म होने जा रहा है। हमारे व्यूवर्स को मुख्तसर सा एक मैसेज दे दें रिगार्डिंग द ईसा लेबॉर्ट्री, रिगार्डिंग सर मैडम से मैं जो है पूछूंगी बारिशों के हवाले से, आप ज़रा हमारे व्यूवर्स को बताएं कि क्या करना चाहिए, ईसा लेबॉर्ट्री क्या सर्विसेज दे रही हैं? जैसा कि मैंने आपको बताया कि रेडियोलॉजी में हमारे पास ऑलमोस्ट तमाम सर्विसेज हैं, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ओपीजी, मेमोग्राफी, सीटी स्कैन एंड एमआरआई, डेक्सा स्कैन भी है हमारे यहाँ। डेक्सा स्कैन भी इज अ पार्ट ऑफ रेडियोलॉजी, इसमें भी एक्सरे रेडिएशन ही है। तो हमारे जो सर्विसेज हैं आपके सामने हैं और हमारे एक्सपर्ट्स हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सीटी एमआर अगर आप करवाएं सुबह तो शाम में रिपोर्ट्स मिल रही हैं और ऑनलाइन हम रिपोर्ट दे रहे हैं। इसके साथ साथ फिल्म्स उसी वक्त मिल जाती हैं और रेडियोलॉजिस्ट हमारे पास तीनों शिफ्टों में होते हैं, मॉर्निंग, आफ्टरनून एंड इवनिंग। तो हमारे पास जो है पूरा स्लॉट है और ज़्यादातर हमारे रेडियोलॉजिस्ट एफसीपीएस और एमसीपीएस हैं। डॉक्टर इरफान लुत्फ़ी होते हैं हमारे यहाँ, बहुत से डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर फराह हेड करती हैं। मींस कि आप ईसा लेबॉर्ट्री से डिफरेंट तरह की सर्विसेज को जो है वो अवेल कर सकते हैं। डॉक्टर फराह आप बताइएगा ज़रा बारिशों के हवाले से क्या एहतियाती तदाबीर अख्तियार करनी चाहिए, कौन कौन सी बीमारियों का सामना हो सकता है, और कोविड के हवाले से भी मुख्तसर सा मैसेज हमारे व्यूवर्स को दे दीजिएगा, फिर उसके साथ हम प्रोग्राम को भी ख़त्म करेंगे। बताइए। अच्छा जी, सबसे पहली तो ये कि बारिशों से दोस्ती अच्छी नहीं फराज, कच्चा तेरा मकान है, कुछ तो ख्याल कर। तो बस ये एक छोटी सी सोच रख लें कि बारिशें अच्छी नहीं हैं। इस हवाले से केयर आपने करनी है, पानी का साफ इस्तेमाल करना है, घर में बच्चों को पानी बॉईल करके देना है। हाँ, क्योंकि जो सबसे पहले कंटामिनेशन बारिश में आती है वो पानी की गंदगी होती है कि साफ सुथरा पानी, उबला हुआ पानी आपने इस्तेमाल करना है। अपने घर के बाहर पानी जमा नहीं होने दें। इन केस अगर कहीं जमा हो रहा है तो केरोसिन ऑयल डाल दीजिए उसके ऊपर, ताकि एटलीस्ट मलेरिया और डेंगू इन चीज़ों से बचा जा सके। बिल्कुल। और कोविड के हवाले से क्या पैगाम? कोविड के हवाले से भी यही कि स्टे होम, स्टे सेफ, जो SOPs बताई जाती हैं उनको ज़रूर फॉलो करें। आप कहीं भी जा रहे हो, रेस्टोरेंट में जा रहे हो, आप लैब्स में जा रहे हो, आप कहीं आउटिंग के लिए जा रहे हो, खुश रहें लेकिन SOPs के साथ। बिल्कुल। इसके साथ साथ अपनी मेज़बान फलक कादिर को इजाज़त दीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।